अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं। आज आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब के हक में आया है सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा अहम फैसला, और इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी आज कोशिश की गई है लीमा खान साहिबा की जानिब से कि कोई इंसाफ की जंजीर अदल जो है उसको हिलाया जाए। क्या हुआ, यहाँ पर भी बात करेंगे। इसके अलावा जी, आज आलिया हमजा साहिबा की ज़मानत भी मंजूर हो गई है। तो अदालतों से ओवरऑल आज अच्छी खबरें आई हैं पीटीआई के लिए, इसके ऊपर भी बात करेंगे। एक और रिहाई मुमकिन हो पाई है, और यहाँ पर भी एक दफ़ा फिर मियाँ अशफाक जो हैं वो काफ़ी कामयाब नज़र आए हैं, इस पे बात करेंगे। अली अमीन साहब ने आज एक स्टेटमेंट दिया है, फिर से मादनियात बिल के हवाले से वो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करते हुए, या आप कह सकते हैं कि थोड़ा उसके हक़ में बात करते हुए नज़र आ रहे हैं। और फिर आखिर में बात करेंगे कि जो एक कल अटैक हुआ है कश्मीर में, और उसके बाद जो एक जंगी जुनून नज़र आ रहा है भारत की तरफ से, क्या इसके इम्कानात हैं कि वाकई पाकिस्तान पर कोई हमला हो सकता है, या कोई इस तरह की सिचुएशन बन सकती है, क्योंकि एक अहम मीटिंग भी हुई है। इसके ऊपर भी आपको तफसीलात बताएंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले आज इमरान खान साहब के सुप्रीम कोर्ट के आने वाले फैसले की बात करते हैं जी। आज बेसिकली इमरान खान साहब के जो 9 मई के केसेस हैं उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्तें दायर की गई थी, और यहाँ पर जो हुकूमत की इस्तदा थी उन्होंने ये कहा कि जनाब इमरान खान साहब का फिजिकल रिमांड चाहिए। इसके ऊपर जो जज साहब हैं जस्टिस हाशिम काकड़ साहब, उनकी तरफ से बड़े इंटरेस्टिंग रिमार्क्स देखने में आए, और उन्होंने कहा कि 2 साल बाद आपको अब मुलजिम का जो है वो जिस्मानी रिमांड चाहिए। मतलब है कि ये कोई मजाक है कि 2 साल के बाद आप मुलजिम का जिस्मानी रिमांड मांग रहे हैं। मतलब वो भी ऐसा मुलजिम जो कि ऑलरेडी आपकी कैद में है 2 साल से। तो आप अगर कुछ उससे पूछगछ करनी थी, कोई टेस्ट करवाना है, कोई चीज़ बरामद करनी है, इसीलिए आप जिस्मानी रिमांड आमतौर पर मांगा करते हैं, तो वो आपके पास था, आप उस वक्त कर सकते थे। तो ये 2 साल के बाद आपको याद आ रहा है कि मुलजिम का जिस्मानी रिमांड आपने लेना है। उनकी तरफ से ये इस्तदा थी कि जी हमने कोई टेस्ट करने हैं, और पता नहीं वो कौन कौन से टेस्टों के नाम लिख के दे दिए जी। पोलीग्राफिक टेस्ट भी करना है, फलां टेस्ट भी करना है, ऑडियो मैचिंग टेस्ट भी करना है, तो जी इसलिए हमें उनका जिस्मानी रिमांड चाहिए। तो जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने ये इस्तदा मुस्तरद कर दी। अलबत्ता उन्होंने कहा कि अगर आपको फर्दर कोई इस केस के बारे में रिलीफ चाहिए तो आप ट्रायल कोर्ट से जाके रुजू कर सकते हैं, लेकिन जो फिल वक्त इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाके फिजिकल रिमांड मांगा था उसको तो उन्होंने मुस्तरद कर दिया है। इससे पहले ये लाहौर हाई कोर्ट में भी रिमांड मुस्तरद हो गया था, जिसके बाद ये हुकूमत की तरफ से अपील जो थी वो सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई थी। आज सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर सलमान सफदर साहब और खालिद यूसुफ चौधरी साहब इमरान खान साहब की तरफ से पेश हुए थे, और यहाँ पर जो समातें हुई इसके बाद ये फैसला इमरान खान साहब के हक में रहा, और जो हुकूमती इस्तदा थी वो मुस्तरद कर दी गई, और उन्हें ये कहा गया कि आप ट्रायल कोर्ट में जाके फर्दर इसके ऊपर जो है कोई भी अपनी इस्तदा कर सकते हैं। आज जो ओवरऑल इस अदालत में बात हुई है वो बड़ी आप कह सकते हैं कि हौसला अफजा है, इस लिहाज से कि वही बात है कि जब हम ये देख रहे हैं कि 26वीं तरमीम में ऐसे लोग अपनी चॉइस के इन्होंने पिक किए हैं और उन्हें जजेस मुकर्रर किया, तो वहीं ऐसे जज साहिबान जो बेशक 26वीं तरमीम के नतीजे में आए हैं, इसके बावजूद अगर वो इंसाफ की बात करेंगे, कानून की बात करेंगे, तो यकीनी तौर पर उनकी सताइश भी होगी, और साथ ही साथ इससे ये भी पता चलता है कि वही बात कि चाहे जितना मर्जी अंधेरा हो, कोई ना कोई उम्मीद की जो किरण है वो फिर भी नज़र आ जाती है। इतना सारे बेशक आप लोग ये कह रहे होंगे जी बिल्कुल झुक रहे हैं ये वो, लेकिन कोई ना कोई शख्स खड़ा भी हो जाता है, कोई ना कोई शख्स फिर भी इंसाफ और कानून की बात करता नज़र भी आ रहा होता है। तो ये हमें चीज़ें साथ साथ नज़र भी आती हैं। तो हाशिम काकड़ साहब ने आज एक मौके पे पूछा हुकूमत से कि आपको पता है कि हम छोटे सूबे से हैं, लेकिन हम दिल में दर्द रखते हैं, और मुख्तलिफ केसेस में हमारे सामने ऐसे केसेस आ जाते हैं कि हमें तकलीफ़ होती है। एक 8 साल तक शख्स जो था वो डेथ सेल में रहा और कत्ल का मुजरिम था, और उसके बाद उसका केस सामने हमारे लगा, तो जो चीज़ें शवाहिद सामने आई उसके नतीजे में वो बरी हुआ। तो आप सोचिए कि 8 साल उस शख्स ने डेथ सेल में गुजार दिए। और फिर जज साहब ने ये सवाल किया कि क्या आप कभी डेथ सेल में गए हैं? तो इसके ऊपर प्रोसिक्यूटर ने कहा कि हमने देखा है, लेकिन ज़ाहिर है कभी गए नहीं हैं। तो उन्होंने कहा कि ये आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि डेथ सेल में इंसान की क्या हालत होती है, और आप 8 साल उस मुलजिम को उस डेथ सेल में रखते हैं, और उसके बाद इन दी एंड उसके ऊपर जुर्म साबित नहीं होता, वो बरी हो जाता है, लेकिन जो उसने टाइम गुजारा है उसका क्या। तो इस तरह के जब हम फैसले देते हैं हमारे दिल को बाकायदा तकलीफ होती है। तो ये बात उन्होंने कही।
تو یہ انہوں نے ساری جو چیزیں ریمائنڈ کروائیں اور اس کے اوپر جو ریمارکس دیے تو وہ بیسکلی اسی طرف اشارہ کر رہے تھے کہ جو 9 مئی کے مقدمات ہیں اس کے اندر لوگ 2-2 سال سے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، ان کی ضمانتیں نہیں ہوئی ہیں اور پھر اس کے اوپر کوئی چیز آپ پیش نہیں کر پا رہے، یا تو یہ ہو نا کہ اتنے سالڈ آپ کے کیسز ہیں کہ جس کے اوپر واقعتاً لگ رہا ہے کہ جی واقعی گلٹی ہیں لوگ، تو پھر تو بات ایک الگ ہوتی ہے۔ آپ 2-2 سال سے کیسز لے کے بیٹھے ہوئے ہیں لیکن پروسیڈ نہیں کر پا رہے ہیں۔ سلمان صفدر صاحب نے آج اس کیس کے بعد، اس فیصلے کے بعد جو میڈیا سے گفتگو کی تو انہوں نے کہا کہ بیسکلی انہوں نے یہ 9 مئی کا کیس آخر میں رکھا ہی کیوں ہوا تھا، اسی لیے کیونکہ اس کیس میں ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں پریزنٹ کرنے کے لیے بھی ایون، تو اسی لیے بس اس کو انہوں نے سائڈ پہ رکھا ہوا تھا اور ان کا یہی تھا کہ جی ہم باقی جو کیسز ہیں اسی میں سزائیں وغیرہ دے دیں گے اور دیکھیں گے آخر میں اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ تو مسئلہ وہی ہے کہ اس کیس میں ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ایسی جس سے یہ کیس اپنا ثابت کر سکیں۔ تو سلمان صفدر صاحب اس بارے میں بڑے کلیئر تھے کہ یہ کیس بالکل فارغ ہو جائے گا جب بھی یہ آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر آتا ہے اوپن ہیئرنگ میں۔ تو بہرحال جی یہ عمران خان صاحب کے کیس کے حوالے سے عام پیش رفت تھی۔ دوسری طرف آج عالیہ حمزہ صاحبہ کی جو ضمانت ہے وہ منظور کر لی گئی ہے۔ آپ کو یاد ہے 2-3 دن پہلے ان کو راولپنڈی کنونشن سے گرفتار کیا گیا تھا اور اس کے بعد انہیں جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجا گیا۔ کل بھی ان کی ضمانت کی سماعت تھی لیکن اس میں کوئی ریکارڈ پیش نہیں کیا، جس کے بعد آج پھر صبح فوراً ہی عدالت میں پہنچے عالیہ حمزہ صاحبہ کے وکلاء اور انہوں نے یہ کہا کہ جی کل بھی سارا دن ایسے ویسٹ کیا گیا تو آج اس پہ فوراً آپ فیصلہ سنائیں۔ تو اس کے بعد پھر دستیاب ریکارڈ کے مطابق جج صاحب نے ضمانت جو ہے وہ گرانٹ کر دی۔ اب روزگار بھی جاری ہو چکی ہے، کوشش یہی ہے کہ آج کے روز ان کی رہائی ہو جائے، لیکن اس بات کا خدشہ اپنی جگہ موجود ہے کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو شاید آج بھی رہائی نہ مل سکے۔ ضمانت تو ان کی اس کیس میں ہو گئی ہے، یہ ممکن ہے کہ انہیں کسی اور کیس میں گرفتار کر کے کوئی ایم پی او کا لگا کے کسی بھی وجہ سے ان کو مزید جیل میں رکھا جا سکتا ہے، یہ خدشہ اپنی جگہ موجود ہے۔ جب تک کہ میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہی ہوں اس وقت تک ان کی رہائی عمل میں نہیں آئی ہے، جبکہ روزگار جاری ہوئے کافی گھنٹے ہو چکے ہیں۔ تو یہ اب وہی بات ہے، پھر بدماشی کا اگر نظام چلانا ہے تو پھر تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن عدالت کے مطابق تو عالیہ حمزہ صاحبہ کے اوپر کچھ ایسا ثابت نہیں ہوا اور ہو بھی نہیں سکتا تھا۔ بوگس FIR تھی، سب کو پتا تھا کون سا انہوں نے پولیس والے کے اوپر کوئی گن تانی ہے یا اس کو کوئی دھمکایا یا کچھ کیا، ایسا تو کوئی واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔ تو ظاہر ہے یہ ایک جھوٹا مقدمہ تھا لیکن اس کے باوجود ان کو گرفتار کیا گیا۔ مقصد بڑا صاف نظر آتا ہے کہ عالیہ حمزہ چونکہ اس وقت پنجاب میں ایک موبلائزیشن کیمپین سٹارٹ کیے ہوئے ہیں اور مختلف جگہوں پر ان کے کنونشنز اور ملنے ملانے اور لوگوں کو موبلائز کرنے کا سلسلہ جاری ہے، تو یہی چیز جو ہے ایک آنکھ نہیں بھاری اور اسی وجہ سے عالیہ حمزہ صاحبہ کو گرفتار کر کے جیل میں رکھنے کا پلان ہے تاکہ جو تھوڑی بہت بھی پنجاب میں ہلچل وہ کر رہی ہیں وہ بھی ایون نہ ہو سکے۔ تو یہ جو چیز ہے بڑی واضح ہے۔ لیٹ سی کہ یہ جبر کا نظام مزید چلتا ہے کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو پھر سے جیلوں میں اسی طرح خوار کیا جاتا ہے جیسے اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جس انداز سے ان کو مسلسل کئی بار پچھلے سال بھی اسی طرح گرفتار کیا جاتا رہا، مختلف جیلوں میں رکھا گیا، تو 1.5 سال تو وہ آلریڈی جیل کاٹ چکی ہیں۔ اس کے بعد اب کیا فردر اسی یعنی ایپیسوڈ کو انہوں نے ریپیٹ پہ لگانا ہے یا اس دفعہ کچھ عقل کے ناخن لینے ہیں؟ ویسے تو عقل کا ان لوگوں سے تعلق نہیں ہے لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ ان کا فیٹ اب کیا ہوتا ہے اور ان کی رہائی ممکن ہو پاتی ہے نہیں۔ اس کے علاوہ جی آج اہم خبر یہ ہے کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کے ہو گئے علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچی اور جو کیسز مقرر نہیں ہو رہے عمران خان صاحب کے القادر ٹرسٹ کیس میں سزا معطلی کی درخواستیں دائر ہوئی ہوئی ہیں، بشرا بی بی صاحبہ کی دائر ہوئی ہوئی ہیں، اس کے علاوہ ان سے جو ملاقاتوں پہ پابندی ہے اس کے اوپر توہین عدالت کی متعدد درخواستیں ہیں جو دائر ہو چکی ہیں، لیکن ان میں سے کوئی بھی درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے فکس نہیں ہو رہی۔ تو اس کے اوپر ارلی ہیئرنگ کے لیے پھر الگ سے درخواستیں دائر کی گئیں لیکن وہ بھی سماعت کے لیے فکس نہیں ہوئی۔ تو آج علیمہ خان صاحبہ، نیاز اللہ نیازی صاحب، نورین خان صاحبہ، باقی جو کچھ PTI کے وکلاء ان کے ساتھ تھے، تو یہ سب پہنچے آج اسلام آباد ہائی کورٹ اور ان کی کوشش یہ تھی کہ خود ملاقات کر کے چیمبر میں چیف جسٹس صاحب سے اس متعلق جو ہے وہ درخواست کی جا سکے کہ آخر کیوں ان کی جو درخواستیں ہیں ان کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی۔ تو آج بھی پچھلے دفعہ بھی جب انہوں نے یہ کرنے کی کوشش کی تو اوائڈ کیا چیف جسٹس جو ہیں یہاں پہ ڈوگر صاحب، تو انہوں نے اوائڈ کیا اور آج بھی شاید ایسی ہی کچھ صورتحال پیش آئی، ان کی عدالت میں یہ لوگ چلے گئے تو وہاں پر نیاز اللہ نیازی صاحب نے کھڑے ہو کر یہ بات کہی کہ جی یہ کیسز جو ہیں فکس نہیں ہو رہے، تو انہوں نے آگے سے کہا کہ ہم نے اس بارے میں
इंतज़ामिया से पूछा है, यानी ज़ाहिर है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फ़िक्स करते हैं रजिस्ट्रार वगैरह और दीगर अमला जो है, तो हमने उनसे पॉलिसी पूछ लिया और ये कह के बस वो चलते बने। फ़ौरन ही 2 रुकनी ये बेंच था बेसिकली, अमीन मिन्हास का और साथ में जस्टिस डोगर का, तो ये दोनों ही फ़ौरन उठ के चल दिए, जबकि पीछे से हलीमा खान साहिबा ने आवाज़ भी दी कि जज साहब मैं कुछ कहना चाहती हूँ, या जैसे उन्हें मुखातिब किया, लेकिन उन्होंने वहाँ पे रुकना ज़रूरी नहीं समझा और फ़ौरन वहाँ से निकल लिए। तो ऐसे लग रहा है कि ये जजेस भी पता है इनको कि अगर हम सामना करेंगे तो हम शायद जवाब ना दे पाएँ, सेटिस्फाई ना कर पाएँ और शायद कुछ इस हवाले से पेशरफ्त ना कर पाएँ, इसलिए अब हम उन्हें कहेंगे क्या। तो इसलिए वो ऐसा लगता है कि जानबूझ के अवॉइड कर रहे हैं। जैसे दिल में चोर होता है ना, तो आप कहते हैं बस आमना सामना ना हो जाए, तो कुछ इस तरह की सूरत हाल जो है वो आज जजेस की भी महसूस हो रही थी, कल भी इसी तरह हुआ। तो इस पर बाद में खैर हलीमा खान साहिबा ने जो गुफ्तगू की वो बड़ी इंपॉर्टेंट थी। उन्होंने कहा कि ये जजेस जो हैं, हमें तो लग रहा है कि हमें इनके साथ खड़े होना है, क्योंकि इस वक्त तो जुडिशरी को उल्टा हमारी ज़रूरत है। तौहीन जो हो रही है वो हमारी नहीं हो रही, वो जजेस की हो रही है, अदालतों की हो रही है। तो हम इन जजेस के साथ खड़े हैं, इनको हम इनकरेज करेंगे, इनको हम ये सपोर्ट देंगे कि आप बेफिक्र होकर निडर होकर फैसले करें, हम आपके साथ खड़े हैं, तो इनको हमारी ज़रूरत है। तो ये एक उन्होंने डिफरेंट एंगल से जो था वो इस पर्सपेक्टिव को पेश किया। उन्होंने कहा कि हम कोई शिकवा करने नहीं आए अगर वो हमारी दरख्वास्त नहीं लगा रहे, हमारी बात नहीं सुन रहे, बल्कि हम ये समझते हैं कि इन जजेस को तो हमारी सपोर्ट की ज़रूरत है। ये तो खुद बेचारे जो हैं वो इस वक्त इस तरह की कैफियत में हैं कि इनके ऑर्डर्स का जो हाल है वो आप देख रहे हैं। तो आज सुप्रिटेंडेंट जेल जो है वो इनके ऑर्डर्स को फाड़ के फेंक रहा है, उस पर अमल नहीं कर रहा, तो कल को कोई भी ऐसा कर लेगा तो ये तो फिर पूरे मुल्क के लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन है। ये बात अब सिर्फ इमरान खान या PTI की नहीं है, बल्कि इस चीज़ के ऊपर गौर करना होगा कि 26वीं तरमीम के बाद आपने अदालती निज़ाम को क्या बना दिया है कि यहाँ पर किसी जज की, सुप्रीम कोर्ट की, हाई कोर्ट की, किसी ऑर्डर की कोई वैल्यू नहीं रही है। तो इन जजेस को तो खुद इस वक्त हमारी मदद की ज़रूरत है, तो उन्होंने इसको इस तरीके से रिस्पॉन्ड किया। बाकी जी आज एक अच्छी खबर ये भी आई है कि फरहान चिश्ती एक और PTI के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, ये भी लापता थे पिछले कोई 36-37 दिन से, और इनकी भी आज रिहाई मुमकिन हो गई है और ये रिहा होकर अपने घर पहुंच चुके हैं। और इसकी तस्दीक उनके वकील बैरिस्टर मियां अशफाक साहब ने कर दी है। और अगेन इसके ऊपर मैंने कल भी काफ़ी तफसील से बात की थी कि जाहिर है ये जिस तरीके से मामलात हुए हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के ऊपर एक क्रैकडाउन हुआ, कुछ को तो अदालतों में पेश किया जाता है, कुछ लापता हो जाते हैं और फिर उसके बाद आप भले ढूंढते फिरें। तो यहाँ पर मियां अशफाक वकील साहब जो है उन्होंने अपनी एफर्ट करके इन लोगों की रिहाई मुमकिन बनाई है। तो ये अब जनाब 5 लोग थे जिनकी बात हो रही थी, इनमें से 3 लोग जो हैं अब वापस अपने घरों को पहुँच चुके हैं। एक तो उस्मान महमूद थे, फिर कदीर अमजद जो कल पहुँचे, और अब फरहान चिश्ती जो हैं ये भी अपने घर पहुंच चुके हैं। 2 अभी मजीद लोग हैं जो कि स्टिल लापता हैं और उनके लिए भी कोशिशें जारी हैं। एक दफ़ा फिर से अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो मादनियात बिल के हवाले से उसका दिफा करते और उसके बारे में गलत फहमियाँ दूर करने की कोशिश करते हुए नज़र आए। और आज एक जगह पे गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमें कोई एक शिक दिखा दें ऐसी कि जिसमें हम कोई विफाक के हवाले कर रहे हैं मादनियात को, या कोई अथॉरिटी ऐसी हम दे रहे हैं उनको कि जहाँ पे विफाक फैसला करे या SIFC फैसला करे। तो उन्होंने कहा कि ऐसी कोई एक चीज़ भी आप दिखा दें अगर हो तो ये सिर्फ बातें की जा रही हैं, ये एक पूरा नैरेटिव फैलाया जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं है वगैरह वगैरह। तो अली अमीन गंडापुर साहब इसका दिफा कर रहे थे कि जनाब इस बिल में ऐसा कुछ नहीं है। अब अगेन ये मेरा ख्याल है कि उन्होंने अपने ऊपर मज़ीद तनकीद की दावत ही दी है, क्योंकि जब एक चीज़ कल उनके जो अपने स्पीकर हैं बाबर सलीम सवाती वो क्लियर कर चुके हैं, सलमान अकरम राजा साहब ने कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ा कैटेगोरिकली ये बात कही कि इमरान खान ने कल की मुलाकात में भी इवन ये बात कही है कि जो ये मिनरल्स बिल है इसके ऊपर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं और इसको बिल्कुल भी अभी पास नहीं होना चाहिए जल्दबाजी में। तो जब इमरान खान की तरफ से भी इसके ऊपर रोकने का ही कहा जा रहा है, बाकी पार्टी भी आपकी इसी तरफ ज़्यादा लोग हैं, तो फिर भी आप इस बात के ऊपर बज़द क्यों नज़र आ रहे हैं कि आपको ये बिल पास करना ही करना है। मान लेते हैं कि ये बिल्कुल ठीक ही होगा, लेकिन इवन देन जब सब लोगों का इत्तेफाक राय नहीं है और सबसे बढ़कर अगर इमरान खान ही आपको उसके ऊपर गो अहेड नहीं दे रहा, तो फिर आप किस तरह अपने तौर पे ये डिसाइड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी उनके लिए जो है वो एक ऐसा लगा कि उन्होंने आज दोबारा इसकी जो दिफा की कोशिश की है कि जैसे वो भी कहीं से प्रेशर में है कि नहीं जी ये बिल आपको हर सूरत पास करना है।
تو یہ سوال جو ہے وہ کر تو رہے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہے ایسا ہے. واقعی شک میں تو شاید آپ کو لکھا ہوا کچھ ایسا نظر نہ آئے، لیکن اصل پرابلم یہی ہے کہ لکھا ہوا کچھ بھی ہو، جو اس کا اثر ہوتا ہے دیکھنا تو اس چیز کو ہوتا ہے. اب 26ویں ترمیم ہو یا کچھ اور چیزیں بھی ہوں تو اس میں بھی کہیں یہ پوری پلاننگ آشکار نہیں ہو رہی ہوتی کہ ہم نے 26ویں ترمیم کے بعد کرنا کیا ہے، کون کون سا جج لے کے آنا ہے اور اس کو کس طرح سے اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا ہے، لیکن وہ پھر بعد میں ہم ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. تو اسی طرح یہ منرلز بل میں بھی کہیں یہ لکھا نہیں ہوا کہ ہوگا کہ ہم جی یہ کر رہے ہیں، اس کو ہم باقاعدہ اب ہم نے معدنیات کا کنٹرول ادھر دے دیا ہے یا اس طرح. تو اس طرح کی باتیں صاف نہیں لکھی ہوئی ہوتی، لیکن مس یوز جو ہے اس کا وہ شروع ہو جاتا ہے. تو جب آپ کو خدشہ ہے کہ کوئی مس یوز ہو سکتا ہے تو پھر آپ وہ کام کریں ہی کیوں. تو یہ ایک بنیادی اس کے اوپر جو ہے وہ اس وقت اعتراض ہے. اور جس طرح سے اب علی امین تو یہ بات کہہ رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر مزید میرا خیال ہے کہ آلریڈی سوشل میڈیا کا اتنا پریشر آیا کہ اس بل کو انہوں نے روک لیا. تو آگے بھی اس وقت تو یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ بل شاید منظور نہیں ہو سکے گا ابھی. تو اس کے اوپر جنید اکبر صاحب کا بھی آ چکا ہے اسٹیٹمنٹ، باقی بھی بہت سارے جو کہ پی کے لوگ ہیں وہ اس کے اوپر اپنا بیان دے چکے ہیں. تو یہ الگ بات ہے کہ جو حکومت کی سائڈ کے لوگ ہیں، فیصل وافڈا ہوں، فیصل کریم کنڈی ہوں، ان کی طرف سے تو بڑا یہ کہا جا رہا ہے کہ جی بل تو پاس ہو کرے گا وغیرہ. لیکن یہی بات زیادہ اس بات کو مشکوک بناتی ہے کہ اگر یہ لوگ اس چیز کے اوپر اتنا زور دے رہے ہیں تو پھر لازمی کچھ فشی ہے اس کے پیچھے. اسی وجہ سے یہ لوگ اتنا اس کے اوپر زور دے رہے ہیں. اگر اس کا اختیار ان کے پاس ہی رہنا تو پھر ان کو کیا لگے کہ بھئی ٹھیک ہے صوبہ اس پہ جو بھی مرضی کرتا پھرے. لیکن یہ لوگ اگر اس کے اوپر انسسٹ کر رہے ہیں تو اس کے اوپر اسی وجہ سے سوالات زیادہ اٹھ رہے ہیں. آخر میں بات کرتے ہیں جی جو کل واقعہ مقبوضہ کشمیر میں پیش آیا، افسوسناک ٹیررزم کا واقعہ تھا، لیکن اس کے بعد جس طرح سے ایک جنگی جنون نظر آ رہا ہے بھارتی میڈیا کے اوپر، ان کے دانشور آ کے بڑا اپنی گورنمنٹ کے اوپر یہ دباؤ بڑھا رہے ہیں کہ جی آپ بس پاکستان کو ملیہ میٹ کر دیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی اٹیک کر دیں. تو اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. کل مودی صاحب جو ہے وہ اپنا سعودی عرب کا دورہ مختصر کر کے فوراً ہی وطن واپس آ گئے اور انہوں نے ایئرپورٹ کے اوپر ہی ایون ایک ہنگامی میٹنگ کی. اور اس میٹنگ کے اندر جو ان کے ظاہر سیکورٹی کے مشیر ہیں داخلہ کے اور یہ وہ عام جو منسٹرز تھے اور آفیشلز تھے وہ موجود تھے اور خود نریندر مودی اس کو ہیڈ کر رہے تھے. لیکن اب آپ کو میں انٹرسٹنگ بات بتاؤں، آپ یقیناً حیران ہوں گے کہ ان کے آرمی چیف اس میٹنگ میں موجود نہیں تھے. مطلب سیکورٹی سے ریلیٹڈ اتنا امپورٹنٹ ایونٹ اور اتنا امپورٹنٹ اجلاس ہے لیکن اس میں ان کا آرمی چیف موجود نہیں تھا. تو یہ ایک حیرت انگیز بات ہے. ہمارا تو ماشاءاللہ میلہ مویشیاں بھی ہو تو آرمی چیف کے بغیر نہیں ہوا، اور وہاں پہ سیکورٹی سے ریلیٹڈ اجلاس بھی جو تھا وہ بھی آرمی چیف کے بغیر ہو رہا تھا. تو بیسیکلی وہی بات ہے کہ جب سول سپریمیسی ہو تو وہاں پر جو فیصلہ ہے وہ آپ کی الیکٹڈ گورنمنٹ کرتی ہے اور وہ پالیسی بنا کے آپ کے آرمی چیف کو ضرور دیتی ہے کہ جناب یہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا اور آپ کو اس کے اوپر یوں امپلیمنٹ کرنا ہے. تو وہ ایک الگ خیر کہانی ہے. لیکن بہرحال بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو سمٹمز ہیں اس میں اس بات کا خدشہ تو ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کوئی بھارت نیا مس ایڈونچر نہ کر لے. لیکن میری اپنی جو کیلکولیشن ہے جو میں اسیس کر رہی ہوں، میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی اس طرح کی خدا نخواستہ سچویشن ہوگی کہ وہ کوئی باقاعدہ کوئی اٹیک لانچ کر دیں گے یا کوئی جنگ چھڑ جائے گی. تو یہ ضرور ہے کہ کچھ ان کی طرف سے مزید سخت سٹیٹمنٹس آئیں گی، کچھ مزید وہ زہر اگلیں گے، پروپیگنڈا بھی کریں گے، کچھ اور چھوٹے موٹے سٹیپس بھی لے سکتے ہیں. لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی بہت بڑا قدم اٹھا کے کوئی اٹیک کر دیں گے. اگین وہی بات ہے کہ جو اس کے اوپر ٹی وی کی دانشور ہیں ان کی جو مرضی رائے ہو، لیکن جو سٹیٹس ہیں وہ یہ چیز سوچتی ہیں کہ اگر اس طرح کی کوئی آپ ایسکیلیشن کرتے ہیں تو اس کا الٹیمیٹلی افیکٹ کیا ہوتا ہے. ظاہری سی بات ہے کہ اگر آپ جنگ چھیڑ رہے ہیں کچھ ہے تو نقصان تو پھر دونوں طرف سے ہوگا نا. یہ تو نہیں ہوگا کہ آپ صرف نقصان کر دیں گے پاکستان کا اور آگے سے آپ کا نہیں ہوگا. تو ظاہری سی بات ہے ادھر سے بھی بھرپور جواب ہوگا. تو پھر یہ خدا نخواستہ آپ خطے کو جنگ میں دھکیلیں گے، دونوں ایٹمی پاور ہیں، تو کیا دنیا بھی اس کے اوپر یہ ہونے دے گی؟ ظاہر ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ باقی جو ممالک ہیں وہ اس کے اوپر کوئی خاموش تماشائی بن جائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ وہ ڈیفینیٹلی پاکستان اور اس وقت جو خطے کی صورتحال ہے، ریجن کی جو صورتحال ہے اس کے حوالے سے اپنا ایک رسوخ استعمال کریں گے. اور خود ان کو بھی پتہ ہے، انڈیا کو بھی، کہ یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ بغیر تحقیق کے آپ الزام لگا دیں اور خود ہی سزا دینے کے لیے اٹیک بھی کر ماریں
اور باقی جو ساری سچویشن ہے اس کو ہینڈل کرنے کے لیے پھر آپ کو بھی نقصان برداشت کرنا پڑتا ہے. تو اس وقت جو انڈیا کی ترجیحات ہیں اس میں تو ان کا فوکس جو ہے وہ اپنی اکانومی کو گرو کرنا نظر آتا ہے. وہ اپنے طور پر جس طرح سے اس وقت پورے خطے کو لیڈ کرنے کے خواب دیکھ رہے ہیں اور اس کو جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ مختلف ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھا رہے ہیں, چاہے مسلم ممالک ہوں چاہے امریکہ ہو, تو ایسی صورت میں ان کو یہ سوٹ ہی نہیں کرے گا کہ یہ کوئی پاکستان کے ساتھ مس ایڈونچر کر کے اکانومی بھی اپنی خراب کریں, اور ظاہری سی بات ہے کہ اس کے اوپر پھر بہت ساری مزید کانسیکوینسز ہیں جو بھگتنا پڑ سکتے ہیں. تو اس لیے میرا پریکٹیکل انالیسس تو اس کے اوپر یہی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا. باقی اگر کسی کا دماغ خراب ہو جائے تو پھر کچھ کہا نہیں جا سکتا. لیکن اس کے اوپر جو پاکستان کی طرف سے رسپانس ہے وہ دفتر خارجہ کا صرف میں نے ایک رسپانس دیکھا ہے, چھوٹا سا رسپانس ہے. انہوں نے صرف اس کارروائی کی جو یہ اٹیک ہوا ہے اس کے اوپر دہشت گردی کا, اس کی مذمت کی ہے کہ جی ہمیں جو یہ افسوس ہوا ہے کہ یہ جانی نقصان ہوا ہے اور ہم کنڈولنس کا اظہار کرتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ کوئی بھی بھارت کی طرف سے اگر اسٹیٹمنٹس ہو رہے ہیں یا جو الزامات لگائے جا رہے ہیں اس کے اوپر انہوں نے کوئی فی الحال تو رسپانس جو ہے وہ نہیں دیا ہے. تو پاکستان میں یہاں پر بالکل اس حوالے سے جو آفیشیل لیول پر تو خاموشی ہے. یہ خبر میں نے ضرور دیکھی ہے کہ کچھ جنگی مشقیں وغیرہ ضرور کی گئی ہیں اور کچھ جو آپ کے انٹرنل میٹنگز ہیں ظاہر ہے سیکورٹی سے معاملات سے ریلیٹڈ وہ ہوئی ہیں, اور ان چیزوں ظاہر ہونی بھی چاہیے آف کورس کہ اگر ایسی کوئی سچویشن ہوتی ہے تو یہ نہیں اس کے بعد آپ نے سوچنا ہے بلکہ اس سے پہلے آپ نے پلاننگ کرنی ہے کہ ہم نے کیا ہو سکتا ہے اور کیا اس کے اوپر ہماری اسٹریٹجی ہونی چاہیے. تو وہ میٹنگز بھی ہوئی ہیں, کچھ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ کچھ تربیتی مشقیں بھی ہوئی ہیں, تو یہ اپنی جگہ ہے. لیکن آفیشلی پاکستان نے کوئی ایسا غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ یا کوئی بھی ایسی چیز جو ہے وہ ابھی تک میسیجنگ ایسی نہیں کی ہے جس سے لگے کہ کوئی ایسکلیشن کو ہم بڑھاوا دے رہے ہیں یا کوئی خدا نخواستہ کوئی جنگی جنون جو ہے وہ زیادہ غیر ذمہ دارانہ حد تک آگے جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارے خطے پر رحم کرے اور امن رکھے. لیکن اس وقت جو سچویشن ہے وہ اسی قسم کی ہے جو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ایکسپیکٹ تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, لیکن فی الحال بظاہر مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ کوئی اس میں اس طرح کی خدا نخواستہ سچویشن ہوگی. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.